ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ جی ہاں، پروگرام ہے آپ کا من پسند جس کا نام ہے صحت کی باتیں۔ ناظرین، اس سے پہلے بھی بہت سارے پروگرامز میں آپ کے ساتھ صحت سے متعلق بہت سارے ٹاپک پہ بات ہوئی، اور آج کا جو ٹاپک ہے وہ بھی انتہائی زبردست اور اس دور کی میں سمجھتا ہوں بڑی اہم ضرورت بھی ہے۔ ناظرین، آپ لوگ اکثر سوچتے ہوں گے کہ کاش اللہ رب العزت نے میرا جسم تھوڑا سا اور خوبصورت بنایا ہوتا، میری ہائٹ تھوڑی سی اور ہوتی، تو میں بھی ایک خوبصورت شخصیت کے طور پہ لوگوں کی نظر میں ہوتا۔ ناظرین، اللہ کے کام، اللہ نے جس کو جیسا بنایا، نو ڈاؤٹ اس میں ہمیں کوئی، ہم کسی کو چیلنج نہیں کر سکتے، لیکن انسان کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ وہ اچھے سے اچھا نظر آئے، اچھے سے اچھا ہونے کی کوشش میں وہ مصروف رہتا ہے۔ اور آج کل کی جو نوجوان نسل ہے، خاص طور پہ جو لڑکے لڑکیاں کالج یونیورسٹی ایج گروپ کے ہیں، ان کی یہ کوشش ہوتی ہے جب بھی وہ اپنے سے کسی بہتر ہائٹ والے لڑکے کو یا لڑکی کو دیکھتے ہیں تو وہ یہی کہتے ہیں کاش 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 میں بھی ایسا ہوتا، اور اس چکر میں وہ مختلف نسخے بھی آزماتے رہتے ہیں، گولیاں کھاتے ہیں، ٹیکے لگواتے ہیں، لیکن کبھی بھی ایک انچ تک کا اضافہ نہیں ہوا۔ لیکن ناظرین، آج میں ان تمام لڑکے لڑکیوں سے اور ان تمام لوگوں سے دعوے کے ساتھ اور چیلنج کے ساتھ یہ بات کرنے جا رہا ہوں کہ آج جو نسخہ میں آپ کو یہاں پر متعارف کروانے جا رہا ہوں، وہ ایک ایسی شخصیت نے کریٹ کیا ہے، ایک ایسی شخصیت نے بنایا ہے جن کا طب کی دنیا میں بہت بڑا نام ہے۔ جی ہاں، میرا اشارہ تاثیر دواخانہ کے مشہور و معروف ڈاکٹر و حکیم جناب طارق محمود تاثیر صاحب، جن کو اور جن کے کام کو پوری دنیا میں سراہا جاتا ہے، نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر بھی بہت سارے ممالک میں ان کے کام کو اور ان کی پروڈکٹ کو سراہا جاتا ہے۔ آج جو نسخہ ان کے پاس ہے وہ ہے جناب سپر سپیڈی فٹ ہائٹ کورس۔ جی ہاں، جیسا نام ویسا کام انشاءاللہ۔ اور اگر آپ لوگ اس وقت کہیں بھی مصروف ہیں تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آج آپ اپنی تمام مصروفیت چھوڑ کے ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ جائیے، اس پروگرام کو سنیے، اور انشاءاللہ آپ کے جو مسائل ہیں ان کا آپ کو سلوشن ملے گا۔ ہمارے ساتھ دنیا طب کے بہت بڑا نام جناب ڈاکٹر و حکیم طارق محمود تاثیر صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ سپر سپیڈی فٹ ہائٹ کورس جو ہے، اس کو بنانے کے پیچھے کیا مقصد تھا، اور اس میں آپ نے کیا کیا چیزیں ڈالی ہیں جو کہ کم ہائٹ والے لوگوں کے لیے بہت ہی مؤثر ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحب، میں آپ کا بہت ممنون ہوں کہ آپ نے اپنی بہت ساری مصروفیات میں سے ہمارے لیے وقت نکالا، اور تاثیر دواخانے کی ادویات پوری دنیا میں مقبول ہیں، پوری دنیا میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنے چھوٹے قد کی بڑھوتری کے لیے، بہترین علاج کے لیے ہمیشہ آپ سے رجوع کرتے ہیں۔ چھوٹے قد کے بہترین علاج کے لیے پاکستان بھر بلکہ دنیا کے دوسرے کئی ممالک کے معالجین اور ڈاکٹرز بھی آپ کو خصوصی فوقیت حاصل ہے۔ آپ کا ہی مرتب کیا ہوا ایک بہترین نسخہ جو کہ گولیوں کی صورت میں ہے، جو انسانی قد قدرتی طور پر بڑھانے میں اپنا ثانی نہیں رکھتا۔ ڈاکٹر صاحب، سپر سپیڈی فٹ ہائٹ کورس پر بات چیت سے پروگرام کا باقاعدہ آغاز تو ہم کر چکے، تھوڑا سا اس کے بارے میں تفصیل بتائیے گا ہمارے ناظرین کے لیے، ہمارے سننے والوں کے لیے، کہ آخر یہ ہے کیا۔ پہلی بات تو یہ کہ ان اسباب کو مد نظر رکھیں جن کی وجہ سے جسمانی نشوونما رک جاتی ہے۔ جسمانی نشوونما پر بہت سے عوامل اثر انداز ہوتے ہیں، جن میں خوراک، طرز زندگی اور اس طرح کے دوسرے عوامل سر فہرست ہیں۔ کبھی آپ نے سوچا کہ افریقہ اور اس سے ملکہ علاقوں کے لوگوں کے قد اتنے لمبے کیوں ہوتے ہیں؟ بس یہیں سے اس پروڈکٹ کا آغاز ہوا۔ اس میں ہمالیہ اور افریقہ کے جنگلوں میں پائی جانے والی کچھ نایاب جڑی بوٹیوں کو ایک خاص تناسب سے ملایا جاتا ہے۔ آپ کو میں بتا دوں کہ ان جڑی بوٹیوں کے مختلف مراحل سے گزارنے کے بعد سب سے اثر انداز فارمولا سپر سپیڈی فٹ ہائٹ کورس بنا کر آپ کے لیے پیش کیا جا رہا ہے، جس کو جب آپ استعمال کرتے ہیں تو ہیپاتھلمس گلینڈ آپ کے پچوٹری گلینڈ کو بار بار سگنل بھیجتا ہے، جس سے پچوٹری گلینڈ اور تیزی سے گروتھ ہارمونس پر پروڈیوس کرنے لگتا ہے، جو ہماری ہائٹ بڑھاتا ہے، اور اس سے آپ کی ورٹیکل ڈسک کی ڈینسٹی بڑھتی ہے اور اسپائن کی لمبائی میں اضافہ ہوتا ہے اور رکی ہوئی جسمانی نشوونما تیز ہو جاتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب، ویسے تو یہ 100% کارآمد فارمولا ہے، لیکن کیا اس کا کوئی سائڈ افیکٹ تو نہیں؟ سائڈ افیکٹ تو نہیں، ہاں البتہ سائڈ بینیفیکٹ ضرور ہے۔ پہلے یہ کہ باڈی گروتھ کے علاوہ میٹابولزم کو اچھا کرتا ہے، جس سے انرجی بڑھتی ہے اور جسم چست رہتا ہے، اور دوسرا کولیسٹرول لیول کو کنٹرول کرنے میں بہت مفید ہے، اور دل کے لیے ٹانک کا کام کرتا ہے۔ بہت بہتر۔ ڈاکٹر صاحب، کیا آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں گے کہ عمر کے لحاظ سے قد بڑھنے کی رفتار کیا ہونی چاہیے؟
پیدائش کے بعد بچہ تیزی سے بڑھتا ہے، 3 سال تک بچے کے جسم کی طوالت عموماً عمر کے نصف تک پہنچ جاتی ہے اور 5 سال نشو نما باقاعدہ ہوتی ہے، مگر 16 سال کے بعد یہ رفتار سست ہو جاتی ہے۔ اسی طرح 18 سال سے لے کر 20 سال تک قد کی افزائش سالانہ 5-5 انچ سے زیادہ نہیں بڑھتی۔ 25 سال تک قد کا بڑھنا بالکل موقوف ہو جاتا ہے۔ جو لوگ بلند اقامت اپنے وزن میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں، انہیں چاہیے کہ اپنی غذا کا خاص خیال رکھیں۔ سپر اسپیڈی فٹ ہائٹ کورس کو کب استعمال کرنے سے فائدہ ہوگا؟ اگر بہت جلدی فائدہ چاہیے تو ریگولر استعمال کریں۔ صبح اور رات میں سونے سے پہلے اسے دودھ کے ساتھ استعمال کریں۔ سونے سے 1 گھنٹہ پہلے اس کا استعمال ضرور کریں، کیونکہ سونے کے 1 گھنٹے کے اندر سب سے زیادہ ایچ جی ایچ ریلیز ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، کیا قد بڑھانے کے لیے منرلز کی ضرورت ہوتی ہے؟ پروٹین ہمارے جسم کو توانائی فراہم کرتا ہے، کیونکہ ہمارے جسم کا بیشتر حصہ پروٹین پر مشتمل ہوتا ہے جو کہ گوشت میں پائی جاتی ہے۔ ہمارے دانتوں اور ہڈیوں میں کیلشیم اور فاسفورس پائے جاتے ہیں، ان کی کمی کی وجہ سے ہڈیوں میں بربرا پن آ جاتا ہے اور جوڑ سخت ہونے لگتے ہیں۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ قد چھوٹا رہ جاتا ہے، دبلا پن جیسے مسائل سامنے آتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، کیا آپ ہمیں بتائیں گے کہ سپر اسپیڈی فٹ ہائٹ کورس سے کس طرح چھوٹے قد کی دوبارہ نشوونما ہونا شروع ہو جاتی ہے؟ اکثر لڑکے لڑکیوں کے قد چھوٹے رہ جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے ان میں پیچوٹری گلینڈز اور اس سے متعلقہ نظام میں کمی پیشی کے باعث نشوونما رک گئی۔ سپر اسپیڈی فٹ ہائٹ کورس میں چھوٹے قد کی علامات پر غور و فکر اور ریسرچ سے ان تمام باتوں کو مد نظر رکھا گیا جو کہ نشوونما میں رکاوٹ بنتی ہے۔ اس کورس میں ان ادویات کو مرکب کیا گیا جو پیچوٹری گلینڈز کے نظام کو ترتیب دے کر نشوونما میں رکاوٹ کو دور کر کے نہ صرف قد میں اضافہ کرتا ہے بلکہ ان کی دیگر جسمانی اعضاء کی رکی ہوئی نشوونما کو بھی درست حالت میں لے آتے ہیں۔ جو لوگ جسمانی ارتقاء سے محروم رہ گئے ہوں یا جن کی ہڈیوں کی نشوونما بہتر طریقے سے نہ ہو سکتی ہو، سپر اسپیڈی فٹ ہائٹ کورس ان کی ذہنی اور جسمانی ترقی کی رکاوٹوں کو دور کر کے نشوونما کی راہ ہموار کرتا ہے۔ قد کو بڑھانے اور درست نشوونما کے لیے قد کو بڑھانے والے ہارمونز کسی وجہ سے درست کام نہ کریں تو قد چھوٹا رہ جاتا ہے، جس کی وجہ سے لڑکیوں کو ہمیشہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سپر اسپیڈی فٹ ہائٹ کورس میں شامل قدرتی اجزاء نہ صرف ہارمونل فنکشن کو درست کر کے قدرتی طور پر قد میں اضافہ کرتے ہیں بلکہ جسم میں کیلشیم کی کمی کو بھی دور کرتے ہیں جو قد بڑھانے میں نہایت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اور ڈاکٹر صاحب، چھوٹے قد والے افراد کے لیے کون سی غذائیں یا خوراک آپ کے خیال میں بہترین ہے اور کون سی پرہیز والی اشیاء ہیں جن سے اجتناب ضروری ہے؟ سب سے پہلے تو میں چھوٹے قد والوں کے لیے خوراک سے متعلق بتاتا ہوں کہ ایسے افراد کو کیا کھانا چاہیے۔ ایسی خوراک لیں جس میں وٹامنس، کیلشیم، فائبر اور پروٹین زیادہ مقدار میں ہوں۔ پروٹین میں امینو ایسڈ پر مشتمل ہوتے ہیں جو ہارمونز کی نشوونما اور ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے لازم اور ملزوم ہے۔ پروٹین کے حصول کے بڑے ذرائع مچھلی، انڈا، دودھ اور سبزیاں ہیں۔ وٹامن ڈی مضبوط ہڈیوں کے لیے ناگزیر ہے، اس کی کمی کمزور ہڈیوں اور چھوٹے قد کی صورت میں رونما ہوتی ہے۔ جسم کے نارمل نشوونما کے لیے وٹامن ڈی کے علاوہ دودھ اور ملک شیک کا استعمال کریں۔ کیلے اور سیب کا ملک شیک قد بڑھانے کے لیے آپ کے جسم میں پروٹینز کی کمی کو پورا کرتے ہیں۔ اسی طرح وٹامنس پھلوں اور سبزیوں میں کثیر تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ منرلز میں شامل میگنیشیم، فاسفورس، فلورائڈ، آیوڈین، آئرن قد اور جسم کی نشوونما میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اگر ہم بات کریں پرہیز کی، اس میں تمام کھٹی بادی اشیاء مثلاً پکوڑے، سموسے، چاٹ، دہی بھلے، تیز مسالہ جات اور تمام قسم کے جو کولڈ ڈرنکس ہیں، ان سے پرہیز ضروری ہے۔ ڈاکٹر صاحب، کچھ ضروری ہدایات یا احتیاطی تدابیر ہمارے ناظرین کو بتائیں جن پر عمل پیرا ہو کر وہ رکی ہوئی نشوونما کو دوبارہ بحال کر سکے۔ سب سے پہلے تو نشوونما بحال کرنے کے لیے ورزش نہایت ضروری ہے۔ کوشش کریں ایسی ورزشیں کی جائیں جن میں کسی چیز مثلاً سیڑھیوں سے لٹکنا پڑے۔ اس کے علاوہ واک کرنا اپنا معمول بنا لیں۔ کوشش کریں روزانہ 2 کلومیٹر پیدل چلیں۔ اس سے زیادہ بیٹھنے، زیادہ سونے سے اجتناب کریں۔ ان تمام باتوں پر عمل پیرا ہو کر رکی ہوئی نشوونما پھر سے بحال کی جا سکتی ہے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر حکیم طارق محمود تاثیر صاحب، آپ نے ہمارے ناظرین کو چھوٹے قد سے متعلق ہماری بہترین رہنمائی کی۔ امید ہے ناظرین اس سے بہت ہی فائدہ اٹھائیں گے اور آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اللہ ناظرین، یہ تھے بے اولادی کے مشہور اور روحانی معالج ڈاکٹر حکیم طارق محمود تاثیر، جو کہ ہر قسم کے مردانہ و زنانہ امراض کے ماہرین ہیں۔ آج ڈاکٹر و حکیم طارق محمود تاثیر نے چھوٹے قد سے متعلق ہمیں مفید معلومات فراہم کی اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے بھی ان سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، سمجھا ہوگا۔ اور جناب، اب مایوسی کے بادل اپنے اوپر سے اتار دیجئے، انشاءاللہ وہ چھٹ گئے ہیں، کیونکہ ڈاکٹر صاحب اور حکیم صاحب نے جو مشورہ آپ کو دیا ہے اور جو پروڈکٹ انہوں نے بنائی ہے سپر اسپیڈی فٹ ہائٹ کورس، اس سے انشاءاللہ جو لوگ مایوسی کی چادر اوڑھ چکے تھے آج وہ اس لبادے کو اتار کر پھینک دیں۔ اور جناب، کرنا کچھ نہیں، آپ نے بس فوراً سے پہلے ڈاکٹر صاحب کے نمبرز آپ کے پاس موجود ہیں، ان پر کال کیجئے، ان سے ٹائم لیجئے اور اپنے اس مسئلے کو حل کیجئے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو آئندہ ہفتے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویلکم ٹو تیسیر دعوی کینا، ڈیئر پیشنٹ،
This is for your kind information. If you want to contact or call to Taysir Dawakina, our call time is 10 a.m. to 8 p.m., Friday off. Hakim and Dr. Tariq Mahmoud Taysir, consultant sexologist alternative medicine, specialist expert male and female, infertility chairman Taysir Patient Welfare Society. In case of any emergency, you can contact directly to Dr. Tariq Mahmoud Taysir, 0334-9552889, 0300-9552889, 0321-9552889. You can contact to Taysir Medical Board, Hakims and Lady Doctors, for consultation about the old complicated and hidden sexual problems, male and female infertility, and all general diseases. Our contact numbers are given below. 0333-550-1390, 0323-550-1390. For free consultation, erection stiffness duration, erectile dysfunction, lose erection, please contact on these numbers. 0332-560-7654, 0331-560-7654. For free consultation regarding penis enlargement treatment, bent penis, curvature penis, small penis, please contact on these numbers. 0337-7007101, 0332-7007101. Female consultation, women health issues, lechorrhea periods problem, small breast, male and female infertility, and all general height weight lose weight gain, please contact on these numbers. 0336-577-7696. For female consultation, women health issues, height lechorrhea periods problem, small breast size, pregnancy, male and female infertility, all general diseases, please contact on these numbers. 0336-577-7697, 0332-1500540. Consultation and guidance for chronic and critical issues. 0332-1500548, 0332-1500549. Address: Taysir Dawakhana and Taysir Herbal Pharma, I-111, Iqbal Road, attached Punjab Bank, near Comedy Chowk, Rawalpindi, Pakistan. Websites: www.taysirdawakhana.com, www.taysirlabs.com, www.drtariqtaysir.com, www.taysirlab.com, www.taysirherbalpharma.com.